فرمیشن پیغمبر اسلام بھی کسل نا علمی شہر دبنا علی دبیس تغوین ایدان زیستوس انساہ دیوس گا علاقے چینو گا گرون چینو گا نا چینو داخل گوالا تغو استعمال گوت دوسر دی خان کا ہم اللہ تینو مدان جماعت دیس تغونا الحمدللہ تغوی سرین مدان دین شخصت سوچ گیسی تغوی علاوہ باہر نا اوہ نا دو چینجر بچ ایک دوست انمین دے ایمانی نو کمزوری پی علامتین لہذا یہ سری انا مدید منین آزا انا مدید العلمی ہی و علی اندار بابو حاضر ہتی وجہ سے انا علمی شہر ان علی دیل استغوین شہر کی داخل والا انا مریضۃ العلم ہی وعلی دار باب حاضر ہتی وجہ قصر ان علم شہر ان علی دیل استغوین شہر کی داخل والا علی فقیتی مقام تو پیغمبر اسلام تک تھن ملا علی مقام تو مزنگ وائت کو مچی بھری ضروری لہذا زرین جس جگہ مناسبت کا آئیتی درمیانی دن عظیم شخصیت چی لدعوت بھی نیت خری فیخ کو جیتی دی علاقے نو چنگی تعروف ہی تح محتاجت بھی شخصیت میں یا پس دنک سنیتی درمیانی نو کئی مرتبہ شخصیت بھی گون جرین مولائے متقیان حضرت علی علیہ السلام لا غدیر کا امامتی فرائض کو تھوب بھج بھی جرین اہمیت عید غدیر موقع کا موضوع کا تقریر دیا فری نہ دعوت بن جناب سید محمد شاہ صاحب لا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الميامين ولعنة الله على أعدائهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم صاحب الصدر قبلة والد المحترم علماء الكرام السامعين المحترم أمنيتي خدمتي سيكري صاحب إجازة المطابق سورہ الحم شریف تلاوت بست یہ بھی حوالی کا راہ غری ذاتی طور تشریح صاحب احمد آیات و خداوندی بمطابق فقہ احوض و دعوات صوفیہ جری موضوع تک منسلک بس نواز کی رکھ خلاق عالمی فری سحما کلام الہی کا ابتدا بس قرآن سا بسم اللہ الرحمن الرحیم ریاست دس اجدجن رحمان و رحیم اشیمی تسکا الحمد للہ رب العالمین تمام تعریف کن گاما اللہ لیت خدا دے ذات کو ان مالکی یوم الدین خدا قیامتی یغی مالک ان یوم جزائی جا ایاکا نعبد و ایاکا نستعین پروردگار عالم ہے پھر سے یہاں لفظ چلت یہ دیکھ نہ رخ چلت رخ کو چلت آیات کو آیات ضمن مطبع اندادن سے ذاتی کو تشریف آیات کو قرآن رل نظلم قرآن کا علم بلاغت اصول پسند ان متکلم اسی سوسے کلامی تفسیر بسنا یہاں چیز رل لوگ ضرورت مت نیسر اسی قرآن تفسیر کو قرآن میں تھکنا مسلمان گامی متفق علیہ فیصلہ ہی حدیث پھر رل لوگ پسند ضرورت مت تو تشریح قرآن ان حدیث دبل دل حدیث رسول جو فرید و بلزالہ الگ الگ سوسے سوسے کٹیگری ہو لیکن متفق فیصلو یہ ہی کہ دیو زوے کا قرآن ہی نہ تھوکنا یا مسئلہ لوگ ضرورت نہ تعلق قرآن ناسخ یا منسوخ ہو ما ننسخ من آیت او ننسحا
ناتی بخیر منها او مثلها علم تعالی من اللہ علی کل شیء قدیر. آیات منسوخ بسید نا یو تخی آیو پس بہتر آیات چکنے سے مطبع قرآن آیات بسا منسوخ میں دخری حقیقتا رغت شاق پینو ہمیشہ خدا اللہ دعا بین پروردگار عالم گا یا لب چلت یری کنا رخ تلت دوری مسلمان غامی فیصلہ ہی کہ خدا سن فی تقاضون نا مطابق خدا تھوڑی کنا رخ تلبا خدا فان عبادت بیا زیرنا رخ بچی تلت یا آیات بکنی آگے تشریفت اس دن استرات المستقیم رخ بہایا یو تلت پروردگار عالم یا غیل کھکا علم پتل خدای ذات ہیں خدای صفات ہیں خدای قدرت ہیں خدای اختیارات ہیں یا شریک بس نکو مشرک ہیں مسلمان گامی عقید ہیں صرف اسلامی اتفاقی عقید ہوئی تھی خدمت ہی نفل بتل اس دن استرات المستقیم رخ بہایا یو تلت پروردگار عالم یا غیل کھکا علم پتل لم بگائید چی پتل دنیا کے متفرق راستہ معمود لم معمود یہاں کھٹا میں لم پتن سراط اللذین انعمت علیہم پروردگار عالم دمین لم پتن کی یہاں نعمت من مصوفیت بدی حسین لم پتن یری لم پتن یا لم پتن قرآن فاہت آئین بک سراط المستقیم گوئین راہ منعمین الہیہ خدا نعمت فبصوفیت بمین لم پتن راہ الہین یا لم پتن یا لم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پروردگار عالم یری درگاہ کے نفس فخوخ سن کھان یری درگاہ کے لئے لمس توڑ لگوہن کنی لمبو مکن قرآن راستق سن متعین بس راہ منعیم راہ مغضوب راہ الضالین راہ مغضوب و الضالین راہ الہی من راہ منعیم راہ خداوندین قرآن فیصلو یوئی دربدر چاہتا لگ والذین جاہدو شینا لنہدی انہم سبولنا حقیقتا راہ مستقیم الزوی مختلف سبول کندو بالزلت ہوئی اصل حقیقی لمب قرآن بیان در خطرہ میں لمب تون دو دلم نین لمب ان راہ منعیم راہ خداوندی اب قرآن افتوس و مختصرا آیات و منسلی کی سجفل بت نعمت خدا درگاہ ایک نسولت حبست صراط المستقیم بود گام یونی لمب ان خدا فانچین اصول اعتقادی لفتوس وہو نور الانوار لیس لہو جسم ولا لون ولا کسافہ وہو منصف انہا چک پتے دنیا کے افسوس پتوئیں گا کون چی چک گا چھو چی چک سوسے احکامات نہ عقائد نہ مطابق تب بنا یو بیج جو حقیقتا سوسے سے ملیا جو چک بچ افسوس مسلمان کو نفر جو پھر خدا رن دالا محوہ نور الانوار خدا نور کن چکی نوری انہیں عقیدوں نے جسے ہم تسل بیانت لیسا لہو جسم ولا لون ولا کسافہ وہو منزدہ ہنا تھا خدا لرامت خدا لٹکمت خدا لکسافت مت خدا دی چیز کنی سدارہ مبرائیں وللہ المثل العلا خدا لمثل علایت خدا لمثل علامت وہ تو ان بسل نہ خدا کسل بھی مت وہ خدا لم پو خدا خواہوں سے نولے بندہ جنین دی لم پو یہ لم پو زرہ گاری ہوتا آئین الہی این قرآن خدا رلنا ان حاد القرآن یهدی للتی ہی اقبام مستقیم بس انسان ہدایت کے تعمل اکل فائد بی شغبو این قرآن بخور در حقیقت قرآن حکیم انو خدا من دالم جن نعمت من شمین مستد مختصرا فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدقین والشہداء والصالحین ہے حقیقتا دن یک من دن من یک مستقر چاہتے سراء یو سراء المستقیم انعم اللہ علیہم من النبیین غیر کہ اگر نعمت من ست جس نگوئے کہ نبی نکا نبی ان گاما راہ منعمن دون گامین آخری خدا علم تنفن بو محمد سراء المستقیم قیامت تک فارمولا پیل جہن بو محمد چنانچہ قرآن بیان دے بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم محمد انک علی صراط مستقیم کھٹنگا لم تلے دربدہ لما فرق حقیقتا کھٹنگا لم بگئی آیت بھی دفری راہ محمد راہ الہی تسلیم ہن وانا حضا صراط مستقیما فتبعوه کدان جو حقیقتا کھٹنگا لم بگئی ویتا بگئی رجس ولا تتبع السبول فتفرق بکم ان سبیلے کرام مختلف تھا بس عالم کو نینو مدرل دن لالم اصل راستو بگن خطائی ہوئے دفری اول پو محمد دنیا کا ہما متفق یو چک بجا بہترین افضل پیغمبر پو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وصدقین دگن خطا زرکھانی لم پو راہ الہی ہے دنیا پوری تاریخ گواہ خطا زرکھان اس میں مبالغہ ان مامو ہے ناسی سفل خطا زرس باسی 40 سالی کے ناہر خطا زرس بھائی کا بارہ سولی 35 سالی زلہ کھٹا زیس دے ہستی چکیوت اول اس کیس پکنہ تاشات ہونے من کبھی اغزن مطافی ثبوت تاریخ اسلامی تھپکن جسے ہدا مگر ہستی چکیوت ہے لیے اپنے ابھی طالب نعرہ حیدری تاریخ عالم گوایت
تاریخ اسلام گواہیت قرآن گواہیت ملک ان کے سلم ابیوں کو جو اجماع امت سائن اہل سنت عیسان قرآن و حدیث دو بھی ذرا اجماع امت حدیث چکی دوتے حدیث بوبی کا مسلمت اور ہر دوری نو ہر راوی سے اگر دوبی کا حدیث بو بیان بسد حدیث متواتری حیثیت کا دے حدیث بو مست قرآن حجت مسلمان غامی نزدیک لا جو فری حضرت ابو طالب تو ہستی لشکیس خری زرعی کا پیغمبر لاندوس نکاح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو طالب سے زرس دبل زمین یو فری قرآن حکیم سا بیان بت ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین ذریتا بعضھا من بعض غیر کہ جوسی آدم سلس نوح سلس ابراہیم سلس کو ذریت کو ابھی کہے باپو بس آل عمران سلس تاریخ قرآنی نو آل ابراہیم نے عمران میں سنگیش تقصد ٹھیک بہ حضرت مریم بالا عمران زمین مصر سے ابو طالب اصل میں تخل عمران زمین مطلب ملفظ المطاف ہے تیمی چک کائنات ملمت حضرت علی فطری طور اسلامی زمری نے گھٹ پھچک پو محمد عالم ارواح جنہ جبا کسل علی و علی من نور واحد نیسر سی حد بلوغ تھنے من پو عاقل متنا بالغ متنا مسلمان متنا وقت معین متنا کو ہر اسلامی احکام پر یہ غیر مکلف ہوں کو مکلف میں تاریخی شواہد ہیں کہ حضرت علی سے لو ترک لے خدائی پیغمبر کا دعوت ذو العشرین اقرار بیس اول اقرار میں جو تصدیق اقرار ہیں اول ایمان میں حقیقتا فطر ایمان ہیں میری سن سے فیوچ کسی نابالغ ہیں خدا چک گئے تھے نا یا کوئی آتا گوشنا ہوئے گئے مسلمان ہیں یا پھر ادھر حقیقت اصول فقت الاحوت لا باب الجہاد لکھی ہوں گاہ سوچی گئے آتا آنگو کافر نکو کفر زمرین نرسیس گا کفیل پو مسلمان نکو مسلمان زمرین نرسیس دبل زمین و خدای پیغمبر سخن پو محمد جو فرید دے وقت لا اول ایمان من اسلام ان ایک عمل چو غلمت پا ایمان لا مکلف نیوے حضرت علی سے لطرک لے اغرار بان ایمان مکلف سنسا فطرتا ہا مسلمان ان پا جو فرید حقیقت ملک دن قسل مبین فی حسین علی ابن نبی طالب زیادہ تشریف آمد حضرت علی راہ منعن راہ منعن راہ الہی والشہداء دگن شہید نے لمبو ہیں دائی باق اصل میں ابتدائی شہادت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیس دے جو اللہ دے شہادت شہید ہستی بھی پروانہ وار طریقی کا السلام و السلام علیکہ یا رسول اللہ جنہی یاد جگہ صلات و سلام دے نارا لبیت اچھے ست السلام و السلام علیکہ یا حبیب اللہ السلام و السلام علیکہ یا خلیل اللہ السلام و السلام علیکہ یا نبی اللہ دے پیغمبر تلخن بو علی پیغمبر اللہ نصرت بہن بو علی حکم بہن بو محمد میدان دیوانہ وار شکھن بو علی اب نبی طالب فرید تاریخی شواہد کا ہمارا بس اتحامت و شہداء شہید لمبو راہ الہیہ دنیا کے شہید ماموس ہو سب حضرت امیر حمزہ لکتوس اے دنیا کے انوکشا شہید ماموس ہو سب مگر سید الشہداء مظلوم کربلا خامس آل عباد کو کائنات عالمین گا شہید کس حکمت شہید سو سب سزکم چکبلا مگر حسین ابن علی اسلام زندہ اقبلا لیکن نیزا قرآن تلاوت بس تا قیام قیامت اسلامی کھیتی لہلہائی بس تو ان حسین ابن علی بھرے راہ حسین اور راہ الہی والشهداء شهيد من الانبياء دون جوب افضل الشهيد بهو زين بن علي والصالحين دغنا نور عمل بهن بوين عمل سا حقيقه من لستان مال دنيا كما مس بس مثل الشيطان مگر حقيقه دم سران فن في وخلا حقيقه عباد الله تسنا ميدان السفين نو علي شهيد وجال محراب نو علي اگر حقيقه شرع عاشور تن بل حصہ سن بس خدا عبادت بدنا علي علي جوفی کا ولادیات زبحن فل موریات قدحن فل مغیرات سبحن فاسر نبی نقن فوسط نبی جمعا جی قرآن مسلم اصول پر کامیاب یبتا حسین ابن علی دبل زمین اتبر رخلا باز اگر حسین ابن علی سیدین شہید وخن بھو حسین ابن علی بی حسین پر بہتر عبادت گزار کائنات عالم اسو میو فین البتہ شیطان اول سجدہ بس خدای جو پر برگزیدہ ہستی حضرت آدم لتازیمن سجدہ بس خداوند عالم انک الرجیم و ان علیک اللعنت الی یوم الدین بس دبری مسلمان توس خدا اصل ہوئی تے خدای نعمت خداوندی تھپی در راہ من امین کلا اگر من کر سونا چی اگر ہزار سالہ زندگی اتنا چی 65 سالہ زندگی اتنا چی 12 سالہ زندگی اتنا اس کی کیا حیثیت حقیقت بدو ان صلو کما رایتمونی اصلی مگر یقبت نہ لستہ سے یقبس مصطفی علیہ السلام عبادت بس چا محمد صراط المستقیم دبری جل علی ابن ابی طالب صراط المستقیم دبری خدای نعمت لک اسم مشت نعمت ظاہری چک نعمت باطنی چک حقیقتا کھاتو دی نعمت پسی چی بس انسان رافمت انسان تخمت فروفاس ہونے دیو گاما
الحاكم التكاثر حتى زرتم المقابر قبر قدهم من شبت نعمت حقيقي دوين انسان استرق بو ابد الابد كامبيابي مقام قدر كنار دسنا دو نعمت حقيقين دو سوبيس مل كتاب ولا الايمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء بحنب محمد دو بلدل علي بن ابي طالب دو بلدل دي سهم بنجتنا باكن دي حسين باكن دي دليل قرآن سي دلالت بد چنانچہ آئے تجہیر انو پاکو منزہ اندر ثبوت دیس یفری در حقیقت دی ملسی کا خدا وند عالم درگاہ کا حقیقی نعمت پتو انسان مسلمت اور خدا درگاہ کا ہم کنار بیا چنانچہ پیغمبر شریعت مکمل بیس بس پل دبین و شاورہم پل امر اگر ادا چھولنا مشورہ بس زبین سک بنا پیغمبر شاہ فی ضرورت فہمت پینا جالا آبا جہل اشی بیس کیورس پیغمبر مسترد بس دو بھری حق دلیل پو خدا وندال هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون درجی کہیں دبر خدای پیغمبر لا حقیقتا نعمت اصل بجن جو سے رسالت دو بلدلہ ولایت یو خرید دی ولایت گمبہ ولی سوین اللہ چنانچہ ولی لفظ مشترک المشترک لفظ وزیع لمعنین مختلفین او لمعان مختلفت الحقائق مشترک دول درد کی خمانا چی مامے لفظ بجک لفظ بچی کو مانا بو معمویت دولا مشترک دو حکم المشترک اذا تعین الواحد مرادا به سقط اعتبار ارادت غیری کوئی مانا چک با حضب اس کے حالا ایمانا کن مفقود وط دنیا کے در بدر لوگو اعتبار کے ولی لمانا معمویت حقیقتا ولایت چن سرغ اختیارات جاری بے منصب پل ذربین ولایت خدا رحمانین خدا رحیمین خدا کریمین خدا عظیمین سب کچھ مگر خدا ولین حضب اللہ نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر جب تک خدا کو ولی مسونا کوئی سلوک پہ خدا کنٹرول مکمل مسونا اللہ ولی الذین آمنوا یخرجوا من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون جب حقیقت خدا ولی والا کو نور الى الظلمات جبری در حقیقت خدا ولین کلی اختیارات اللہ لیت سلوک مننا خدا اختیارات سلوک لننا اللہ اختیارات زندگی یعنی اللہ اختیارات کائنات فرابسنا خدا اختیارات خدا اختیارات متکفل الامور کلیین دو بینو کمی بیشی سولمت دین ولایت دو اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ولین خدای پیغمبر ولین مچک درین مقام ولایت نا امامت نسکا با یک بق علی ابن ابی طالب لہم شاک منی وخلا چنانچہ خدا کا صلف اذا فرق دفن سب و الہ ربی کا فرق بیل دبینو خدای پیغمبر اسی مقام غدیر کا تھن مننگ مر دوی مقررین کا صلف اس آیا بلک تھن مچک پیغمبر کے سلم اس انیفو ناقتی فواللہ ما ابراہم من حاضر مکان حتی ابلغ رسالت ربی نسنو ایک اچھو خدا ایجر چک ودی ملسی کے نگم بچک داما جب تک خدا حکم بس مہا تھن چک زمت با چنانچہ قوم کے ممبر سٹکس پیغمبر سے علی نگم بکیت کتنا کے سلم اس علستو اولا بکم من انفسکم قرآن دی جملہ نقل بسد قرآن نم بربوط سو فیت پہ آیات پہ سہین دے مانا پہ سہین اے دنیای لوگا تیرے للدخ سنے وری دوست کو بھی کہا جا سکتا ہے دے مفہوم بدی کے من الاستو اولا بكم من انفسكم ان لا يبا مكن خدان گام استوک کو نکا کتی استوک بابت سنگار یلوائی نمن قالو بلا یا رسول اللہ چاند اللہ خدای پیغمبر وی استرو ایک سنگا لے اختیار یت وی مال وی اولاد وی جان وی سب کچھ دو گامی متقفل الامور پر یاوین وی اعتراف تت زبا کسی کسل بس من کنتم مولا فحضا علی مولا سوچی لنگا مولا شی سب ندری علی ابن ابی طالب کتی مولائیں کتی سرک پو کتی مال پو کتی اولاد پو کتی ایمان پو گاما کتا انگیل اکتو بور پو سوچی گامی ذمہ داری گا علی ابن ابی طالب رلل دوت العلی مال قرآن والقرآن والعلی دفر خدای پیغمبری سے دی توکیل کل پل زخص چنان جی دی فارمولا حضرت سید محمد نور بس نور اللہ مرقنا اعلی اللہ مقاما خطو تی احکامات قرآنی بیان گو معاملات اخلاقیات عبادات قرامات دی گا قسم احکامات گاما امامت نے ویسے منسلکت پن حقیقتا سو گئے اختیارات کن ولایت نے ویسے منسلکت پن وفری ظاہرا علی امام درس پیغمبر دنیا کے نہ خاتم النبیین انا قائد المؤمنین ولا فقرا و مومن کن سرداری نہ آخری نبی ولا فقر مت ابھی طالب لگ تو بس ببری اول امام علی بعد از رسول ولی کامل علی ابن ابی طالب دفری در حقیقت حضرت علی رول منتقل ویس یعنی یو بھر فقط اللہ والا حضرت سید محمد نور بخش نور اللہ مرقدہ اعلی اللہ مقام کا سلمت لا یجوز تاوی
طويل وقصير وفوضت اليك كل الامور لم يصف في الوكاله تيجي زرق يا فهو بمبو چوت سنت استرق جان مال كل خير الزوس الزرنا وكالت سهيمن لازم الغرار فيه دومينو نقصان خام پاک مت کھلا پاک بت طاقت چگایت خام صحیح مت کھلا ایسا ہی بیات پی قدرت چگایت خام بنزہ انی قرآن ان دلیل مت کھلا یا جی پاک بیات پی طاقت چگایت دفر در حقیقت تو صحیح میں لا یقول ولا یجوز ای یقول مثل ذالک جزو خفق پرازر وہ جائز سامن الا لنبی مرسل نبی مرسل مت پا جائز وامت چاہم نبی مرسل متقفل الامور اولی مرشد دبل دبن ولی اضافین ولی مرشد لم تو جائز من چاخو حقیقتا شریعت طریقت حقیقت معرفت ماہرین جبری حضرت علی رضی اللہ نبی مرسل لم تو مین مچ فقط الحوض یا اصول بل استس نستوس یا اصول ین چوا بتی چھس نہ مطابق یا سر اللہ منتقل وا ین چوا چا تاریخ نو نبی مرسل سے نو اسلام امامت و ولایت کا حال میرے تبھی ثبوت گار ہڑا مشکات خریس ہے ہر مقام کا پیغمبر سنگھ ہمبو یقین علی ہجرت جالا این ہمبو سنسنہ بستری کا عظم خان پوین علی مند حقیقتا خدای پیغمبر الزبیم ہر جہاد این ہمبو تو خان پوین علی دفری حقیقتا دی منصب کو کلی طور حضرت علی ابن ابی طالب اللہ نبی مرسل الدوس دفری در حقیقت ولایت کا سا اعتقاد یقو واجب ان امامت کا سا اعتقاد یقو واجب ان دیو حدنگ اس کا منسلک سنسن دنی غدیری جغلا چنانچہ ویجب ان تعتقد ان الامامت على نوعین حقیقیت و اضافیت خیال اعتقاد اقو واجبین امام اللہ قسم نسیت چک بحقیقین چک بحضافین امام حقیقی سا اولهم علی آخرهم مہدی ولی امون لقوس اولهم علی آخرهم مہدی حقیقتا دیو فرید دی حسدین اکا عقیدہ اقو لازم ان مجک چنانچہ دائی واقس علیوس غنا اہل نور بخش دنیم خدای پیغمبری سی دیب دے کے منتقل بس بنا مطابق خوص اہل اسلام سی متفقہ طور پر دی ہستی نے کہا پیغمبر و آل پیغمبری ذریعی کے مت پہ اسلام ثم اورثنا الکتاب الذی اصطفینا من عبادنا فمنہم ظالم لنفسہ ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات باذن اللہ مطابق قرآن بیان بت ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ وآتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمۃ وملکا عظیما غیر کہ اس کو سے آل ابراہیم نے کتاب منس یا سونا منس نقلا خاص حضرت علی بچہ بہتر کائنات عالم الدین دی منصب بلا غیر مسومت من پر چا شنگان جکشت شنگان ملچی گیا شنگان جکتان ہوا آئے گے کیوں سے یا مہارا جتان جکتان دری مسلان ڈپٹی کمیشنر جکشت کوئی منصب گیا ملتان ہوا یا محکمہ چکی میں کیوں سلطان ہوا چا یا محکمہ ملے مت پتو جاری بھی آئین ممت پیغمبر چا شخص چنگیز خان صخب حکومت بھی آن فننا حلاکو صخب حکومت بھی آن فننا دری اندرہ گاندی سا مسلمان گنے حقیقتا خلیفہ ضربی حق دارین دو مت ضرب جمنا یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض ملک القدوس العزیز الحکیم خداوند عالم ملک قدوس عزیز حکیم هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم یدعو علیہم آیاته و یزکیہم و یعلمہم الکتاب والحکمہ و ان کانوا من قبل لفی ضلال مبین پیغمبر چا شخص تعلیم کتاب ملا مسلمان کن بتفقیت تعلیم کتاب و مہارت علی ابن ابی طالب پتہ تھلے کائنات عالم عبادت رسول سلمت اختلاف فقط اتنا ہے رن اتریس کبھی پھت پسی جارت مرن مطرس کائنات عالمین اکھابت تعلیم کتاب ماہیت کھن سومت پا ویزکیہم سحما بیا فرین گیو سے چھڑو چھو جی کا کبڑو چھوزنا کبڑو کھانزا نا پاک ود کائنات عالمین بعد از رسول سحما انی حسی علی ابن ابی طالب مت مت جو ہر ادھر حقیقت ظاہرن خاصا حضرت علی حق دارن پا اور باطنن سا خدا ان دالم درگاہ کن حکم سوس خدا پیغمبر الجوس جو ہر حقیقتن گا سلسلے ان نسل امام الاولیاء پوین علی امام الاسفیاء پوین علی ابن ابی طالب مستن ہرا اہل تصوف سے مسجد انگرین آیات کی دکس دگن خول اہل صوفہ سے صوفی زرت مگر حقیقتا ستوس دیمین مسجد انگرین دکھ پنا حقیقتا صوفی گوانا علی ابن ابی طالب کا بھی نال جوس کے دہستی لتوس مسجد النبوی نو پیغمبری گزرگاہ ہے دہستی لتوس دو فر امام الاسفیاء پوین علی امام الاولیاء پوین علی نارا تصوف صدق التوبہ تصوف حقیقتا حقیقی توبہ لزربین عالمان شریعت را پیران طریقت را مرشدان حقیقت را سیحان عالم معرفت را پیشوائے خود ساختم جد جو اقرار بھی اولت توبہ زبین حضرت آخری پیشوائے آنے طریقت بو آخری شریعت منبب علی ابن نبی طالب وفرید حقیقت تمام غامی منبب علی یو خریف حقت اللہ واللہ اسکر بسری چکھر دے پہ سید محمد نور بخش غریب اللہ نے تشریف آمد کسل بھی مت
ولو وقف على الشيعة انصرف الى من اعتصم بسلسلة الاولياء المرشدين المتصلين يدا بيد الى علينا عليه السلام ومنه الى محمد مصطفى صلى الله عليه واله وسلم سيد الانبياء كما حقيقة وقبت من دي حقيقي شيء ولبس انصرف الى من اعتصم دكشلة يتسلسل يا يدن بيدن اجازت تو اجازت من اسلامي ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم حوالی حقیقت پسند ہوئی با اجازت خداوندی کسی بھی پھیل کی بجائے آوری کا نام ہے تقویٰ اور اسی کا نام ہے اسلام کسی بھی پھیل کی بجائے آوری جو حکم خداوندی کے مطابق نہ ہو وہ حقیقت اسلام میں بدعت کہلاتا ہے عظمت مقام بولنا سجدی کے مت پن عظمت نام مقام بولنا چکی جندی نے مت پن عظمت مقام بولنا چکی تفریقی نے مت پن دل کر رسول فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات حقیقتا رسول کو نینا تفریق بسے لا نفرق بین احد من رسولی رسول ان میں اعتبار کے فرق مت پن فضیلت اعتبار کے محمد فضل الانبیاء قوم کو پوری تاریخ اسلامی نو مسلمان قوم گامت چکن جغرافیائی حدود کے اسلامی قوم مت پن رائے حدود کے ساتھ اسلامی قوم مت پن مسلمان گا جو رافیائی حدود چکے اپنا ایک ہی قوم مگر اسلامی قومی ناجوں بھی سالار اول پو محمد سالار سالی تا قیامت آل محمد آقا سید محمد چاہتے ہیں علمہ نوربخشیہ پھر تا قیامت دی سلسلو جاری اقبال چنین جہاں سلطس جنہیں خدای پیغمبر عبادت تک دخول اسلام کلمہ شہادت نے کہ کافی تکمیل اسلام اشهد ان علی و للہ در نور بخش عقیدین یہ بڑی کسل موت من امن بالله وملائکته وكتبه ورسله ومن قال اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله وقال اشهد ان علی و للہ الله لا يجوز لمسلم ان يكفره بسبب شيء يعتقده حضرت علامہ بشیر صاحب بھی سبقو کنی یاد لگی دا ترجمہ لسن تو تین جماعت اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله درک دو بیل زبینو اشهد ان علی و علی اللہ زرو زن دکھو کفر اللہ منصوب بیا گنم ابتدائی نو مذہب بارت کتنا ابتدائی رقم کس پر واجب مصوفین ابتدائی جہاد واجب مصوفین ابتدائی زکاة واجب مصوفین ابتدائی حج واجب مصوفین مگر تکمیل بین کیوں سنا دنی یوم تکمیل اسلام اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا نعمت کو علی لمن فی الزلہ دے علی حوالی کا دی نعمت و امت اللہ پیغمبر سے چلس کسال مس علیوم اکملت لکم دینکم تا ولایت نبوت منصب کو چھم بچک غادی بھی قیامت تک حفاظت اسا ذریعہ پیدا بس میرے نے تمام بس و اتممت علیکم نعمتی تا قیامت قیامت زلال اللہ نوائی پیدا نعمت پر غادی رنگی تک تمام بس من نے چاہاں زانی زیر باب سے دادے جغلا و رضیت لکم الاسلام دینا رئیس چھوز اسلامی چھوز پلا اسلام در تق بکنگا رنس وعد لکم اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لا يستخلف الذين منهم كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا لا امتي ندب ذاك خليفه الصمد خليفه الصمد منصب خداوندی خدا جہاں چاہے جس جگہ چاہے جس شخصیت کے لیے چاہے وہ منصوب کر سکتا ہے دے سکتا ہے خدا نے ان کی ثبوت مت نمین تو پھر تاریخ قرآنی لسا مختصر انتس طویل سونا تھا حدیث کا نام معافی طلب دت آدم شخص حضرت آدم اس فرشتوں نے سی معصوم ان پر مسترد بے کوشش بیس خدا مند عالم درگاہ کہ نہیں انی اعلم ما لا تعلمون غرشے تر کھلالا وزن مت فرشتوں نے جمہوریت میں خدا مسترد بیس دبل دلہ حضرت ابراہیم اس نمرودین ان بیس زنے میں بھامت سوانا زنے دنے حقیقتا ملسی کے نس نور چکنا عجب مین زنے میں بھامت پی قدرت بیس بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق عقل محو تماشا لب وام ابھی حقیقت ملا خوف خطر چھوس دو بل دلن نوہوس کوئی بوتا کسی انکار بیس دری اولاد محمد ان کسا اگر خوال محمدی فضیلت پہ وزن بتنا کو مثل کن آنے نو حقیقتا فاضل میں پسر نو بابدان بنشست خاندان نبوتش گم شد سگے اصحاب کا روز چند پین کان گرفت و مردم شد نو برازرز نو ہی برگزیدگی نے انکار بس دو بل ازدلہ ابراہیم دو بل ازدلہ عیسیٰ کارشی نجمی کوشش بس دو بل ازدلہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
دیفر خدا و دالم سی ارقم ابن ابی الارقم نانو پیغمبر منگا غشی دے پیغمبر حق کا خدا ثابت گانا جنی علی مرتضی نے رسے کمر بستا یہ شاہ مردان نا مطابق علی حق خلیفہ میں دلیل پچھن حقیقتا خدای پیغمبری منصب لشکر پیغمبری حقیقتا گواہی بانا سا صاحب علم کتاب تو صحیح من قل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم ومن عنده علم الکتاب یعنی پیغمبر یہاں کا سلم یہ رشیف جی پیالا چکو اللہ ہن چکو رزمائن اللہ ہن نیسے رسی دیمی یہ رشیف جی پیالا گرموئن کسی کا علم کتاب یک قرآن علوم بویت دو اسلام منتفق یک علی ابن ابی طالب دو فری در حقیقت خدای پیغمبری شدی تمام اصول نہ مطابق جنہیں علی ابن ابی طالب لحکم خداوندی نہ مطابق شیزدے بیس ریفر ایجادت یدن بیدن وارث قرآن قرآن فاؤ معین مصحف بن دوپہر اسلامی نانجو بوئن خدا گار دے فاضل بستا جر دو فاضلین واتخذ من مقام ابراہیم مصلی بھائی کا فرد اللہ سجدہ میں گیا ابراہیم گنبول سجدہ چابک زرن اسلامی دائری نبی مت حجر اسود نقر دولہ بوسا چابک زرن اسلامی دائری نبی مت اسلام سے گا قوم چی گا خاندان چی گار دے محترم بستنا دو خدا اختیار اندرن اختیاران بوئن بعد رسول آل محمد لقص قوم میں اسلامی قوم نال جو سید القوم بو جس پیغمبر نبی جل آل محمد جو فر کا سلیو سین خدای پیغمبر خدا ہس جو پی اور راز دے اللهم صل علی سیدنا محمد فی الاولین وصلی علی سیدنا محمد فی الاخرین وصلی علی سیدنا محمد فی کل وقت وحین پروردگار عالم اے اول محمد کے سنت درود درت درمیان محمد کے سنت درود درت اخر محمد کے سنت درود درت اولنا محمد اوسطنا محمد اخرنا محمد کلنا محمد جزنا محمد جا اوصاف اعتبار کا کل محمد عظمت اعتبار کا کل محمد یا فرق سلم حقیقتا بعد از رسول آل محمد جفری بانی جنہ اسلام پیغمبر بعد از رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رجح البس علی و علی اللہ تک پر زر مت اعلان صلاة و عمد دین و فیاغن آجوں بھی جزہ بین اللہم صلی علی محمد و آل محمد مسلمان گامہ سے دبین ونا یوز بین اہل سنت التحیات درنا اللہم صلی علی محمد و آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم ربنا انك حميد مجيد غاما سي جرب دفري فيغي نالجو بينو بايغا تشهو اركان الغيط بين التشهد بفيغي ركنين دبي اللهم صل على محمد درب واجب نزر سي ال محمد درب واجب دفري ثابت بيوسوس پیغمبر نو پیغمبري غسوني کا درود تام يري نماز اور فيغ دفري دي دليل بو حقيقتا اسلام نو نور بخشي شوسي نو غدا سي توس و فيغي نو بحر جمنا كل ال محمد دومين جو بھری حقیقتا دی طریقوں بھی گئی ہے کہ بات ہے جگر فیاق چھم بھلا کرن دنیوں خدای پیغمبری ولایت نا امامت حلالی کا منا دعا بت اللہم انی حسلو کا نبوت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی درستی سے امام چونس پہ چھم اچھک دعای توسل خمسر سے تحلی نور بخشی سے دو من ذلا اوراق چھت مدی عرض بس رضینا باللہ تعالی رب وکسل بس ومن الاسلام دینا ومن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبیا والعلی علیہ السلام اماما وفر امامت و ولایت نسکہ دنی منتقل بس یو فری قبر انتھم منہ سے ایک آمد چھم اللہ ربی والاسلام دینی والقرآن کتابی والکعبت قبلتی ومحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی والعلی علیہ السلام امامی والعلی علیہ السلام امامی زرن آخر لکسن کیوں سے نا ہم سادتی وقادتی وائمتی وامامی بہمت واللہ ومن آدائیم اتورا دگن دنیا آخری جا قسن چھم دن قیامت ولا رب ولا یابس اللہ فی کتاب مبین سکمبے میں شرفے میں کل کتاب مبین وکل شیء احصیناہ فی امام مبین حقیقت القرآن بیان دہن بہ امام مبین قیام اللہ سان نادن یمل سان من ناون یمل سان من یونا ما ندعو کل اناس بی امام قیام اللہ سان سسس سس امام بن یم خراون دالم قیام اللہ مشہور دے دفری در حقیقت راہ حقیقی ان یا ہستین نم پوین دفری گا سلسلہ کی حضرت علی تک بس سوائے نقش بندیہ تمام سلاسل اولیاء حضرت علی ابن ابی طالب جو فریف اہل تصوف حساب صفت گامی موصوف کوئی نوال علی آخر مردی اب تصوف صدق التوبہ تصوف صدق التوبہ لازمین این توبہ بیسے توبہ بخشیس تو بسیو مگر بی حسین ہوئی انما یرید اللہ علی جوان کم رسح للبیت وی تشیرکم تدھیر آئی دلیل پیغمبر وعلا پیغمبر التصوف رفض الحواء وملازمة التقوى تصوف رفض الحواء لازمين صفت موصوف يا حسين فبر حقيقة لا صرف صفت كدن لسا صحيما ولا صرف موصوف يا لئين درجو فبر يري صفت من عمل جامت
خدای پیغمبر زمی اول علی آخر مهدی موصوف دی خو بسته تی صفات کن دریا نگاسی بحمد الله ولی عقیده تن هر وقت سینیت بین رب زی هوا دنیای گاچیل مستس دی باگ سلیوس خدای حکم بلا پیغمبری دین تس علی ابن ابی طالبی گاچیل مستس خدای حکم بلا مطمئن مستس دو اللہ حسین ابن علی سی رب زی هوا بیس پوری دنیای خواهش گام اسکیت نوکه نیزا قرآن تلاوت بس دو اللہ امام زین العابدین نیسی دربار شامی نو رب زی هوا بیس کل دربار گانسی ہوت یزید درباری نو دو یتیم بلنگ سنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سنا یزید دی رسول اللہ کو کھری آپو ہیں نہیں آپو چوئیں دیرین تیسی تھت پلا دیرین ایسی تھت پلا دیرین تھانڈ آتی تھت پلا حقیقتا دین کو فروغ کرنے کے لئے کرتے ہیں یہ رب زی هوا میں رب زی هوا تو حقیقت کو دوئیں جی جائے کی جان چلی جائے مگر شو سے حقیقت بلا ملازمت التقوی دی حقیقتا دی ہستی نہیں بفری دی تمام موصوف کن گامی سان موصوف یا ہستی نہیں ولا کندیا صفت کو بکا کندیا عقیدت بکا اسلامی کا گام غنیت بنی بفری حقیقتا یعنی امام با اول علی آخر مہدین یعنی حقیقتا امام الاسفیاء پسا یا ہستی نہیں جو سے گو مگو منبع ولایت علی ابن ابی طالب منبع سلسلہ آل علی ابن ابی طالب امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام مشرب نور بخشیہ حضرت امیر کبیر سید علی ولی حمدانی کو مشرب بن روش نور بخشیہ حضرت سید محمد نور بخش نور اللہ مرقدہ اللہ مقام دی حسین پیغمبر و آل پیغمبر یا پیغمبری محبین کن امینی حیثیت کی اپنیلت جناتی فیقت اللہ واللہ بیان دت گاؤس حسین نم مجازن فی افضل بیعت کو ضرورین مرشدن مکملن الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلا انفسام پیغمبر تک منسلک دکپا زیرن اگر سال موت تغزید دی حد صفت یت بی پیغمبر اولاد کنی نسو متحبنا دینارے اولاد قلبی چکتوس کی خیر اللہ حقیقتا پیغمبری سی فیما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کل تقیین آلی پیغمبر سی ہنی ہر متقیین آل اندر اگر سال بیو سر جوری دیمیلتوس لفظ آل لفظ مشترک ان غیر ایجو الویس مشترک مانا چک لین بنا ایمان ابو بطن وَإِذْ فَرَغْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ رَضِي فِرْعَوْنَ فِرْعَوْنَ اسْمَا قُوَ غَرَقْ بِيَسْ دِكَ آلِ مُرَاد مُبُوَتْ تَعْبِئِينَ فِرْعَوْنِ آلُ مُوسَى وَآرُحَانُونَ تَحْمِلُهُ الْمَلَائِكَةَ مگر لفظ ذریت اصطلاح خاص لفظ استاد اصطلاح عام لفظ ولایت اصطلاح خاص لفظ مرشد اصطلاح خاص خاص و عام عام و خاصیت من خاص و عام داخل مت بن دنیا مسلم رسول جفری اچین وہو ولدہ النطفت القلبیہ کوئی نسمینگی مادی شدہ نہیں کینا سید محمد نور بخش قرآن نا خلافیت بنا آیت نا ڈائریکٹ یا قرآن نا موافقیت بنا موافق تس پھل ینظر الانسان ما خلق خلق من ما ان دافقی یخرج من بین السلب والترائب ودائی والا بس قرآن منسلک میں زبت بجہول مجھے انسان لستار گو اس کی فانچی بس اس کس خلق من ما ان دافقی یخرج من بین السلب والترائب کسل و ترائب ان امید مادو بکن تخلیق بس تو سنین جائے محبت جائے ماتم ہے حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا انہا خلقنا الانسان من نطفت امشاج نبتلیه فجعلناه سمیعا بصیرا انسان مخلوط مادی شدانا تخلیق بس سوائے اظہار قدرت امر الہی علک تو پھر سنین جائے محبت جائے ماتم ہے وہ پیغمبری ہر ایک پیغمبری آلوان ین من سبنا ما کانا محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین وکان اللہ بکل شئین علیم پیغمبری سی زید ابن حارسی من کو ہو نکاحن چوس میند کے سامنے نا قرآن آیات نازل بس پیغمبر کی دین سوچ گیا تھا من بلکہ پیغمبر خاتم النبیین وہ دو فری در حقیقت قرآن نا ڈائریکٹ شکت تقرار اتنا من وہ حضرت سید محمد نور بخش نور الله مرقده اعلى الله مقامه كي اقوى مفهوم بچين او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا منه دقام ملامسات بمعنى مباشرة ديك اولاد غريجه البس تابعين لسن قرآن كل ست قرآن الصحابين هي كسن كل ست قرآن اولاد ذرية كسن كل ست مگر يانا غاسي عمل اعتباري كشتائد بي دي حقيقة بذرية آل محمد دول عام وعين ممت دفري كسلموس كو یا پیغمبری اولاد یا اولاد رسول مصطفی اولاد رسول کنی سنگین کی نامی چک دفری دیم میسون نس پر مت پدنی حضرت علی کنا تا قیامت قائم آل محمد حضرت امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام سے من دا سوچ کی اجازت مت بن دفری دو مین کہ دین نسل محمد
پیغمبر نسل محمدی خواہ منقطع بسنا یا چک نسل محمدی نو داخل بھی آیت پتی حدیث مفہوم بمین بلکہ حدیث مفہوم بدوئین کہ پیغمبر اولاد اپنا صحیح دو مدن مثل سلمان السلمان من الاہل بیت درجی کا آل محمد خادمی ہے شہد کو مفید پید دمی انرگوس جب ربی حمد اللہ رضی گمگوہ منبع پا علی ابن ابی طالب مشرف حضرت امیر کبیر علی حمدانی رویش و حضرت سید محمد نوربخش نور اللہ مرقدہ آل اللہ مقامہ دو بالزمین چک پا قیامت فنا و جالا وارث آل محمد قائم آل محمد امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام تو پھر پیغمبر شریعت کیوں کھن جنہیں شریعت نظام پا علی ابن ابی طالب اللہ منتقل بس تو پھر تا قیام قیامت حقیقت اندی ہستین غتی پھر نمونہ عمل ان مچک ہر محلین غدا یا نغسی پھر اعلان وخلا پیغمبر و آل پیغمبر پھر درمیان ان پیغمبر و آل پیغمبر چھم بنا پیغمبر و آل پیغمبر دیب زرگ تا قیام قیامت بحمد اللہ منسلکیت من دو پھر حقیقت ان غدا یا رز بس و ظاہری احکامات نا تمام اختیارات کو نموح دو لذر من امامت امام پتا قیام قیامت اول علی آخر مہدین ولایت اس حقیقی من سب حضرت علی کے نتا قیامت تکن وفری بحمد اللہ علی نور بخشی سی یو بک عمل بن اتمن غد وابد پر وردگار عالم بایگ عمل در حقیقت قرآن اس کن ہوئی پی احکامات کو نمطابق حقیقتا حضرت معروف کرخ علیہ السلام علیہ الرحمہ سی خواہ سے کھرک دو پو امام رضا یا استانی کا کلنا حقیقتا طریقت راہ پہ اختیار بسمیت بل زلا دے حکمت تھو پہت بھی حق بنا نزگاوات بروردگار عالم درین خوش سلسلی نے در خنگ اللہ سان والا وقف علی شیعہ ان سری بلا منہ تسم حوالی کا جنہیں کے نکھر خود آخر خدای پیغمبر تک منسلک سو سے حقیقتا وزن بسے منعیمین راہ خداوندی سین در بک عمل بیعت خدا توفیق دونا پروردگار عالم درین دی غدیر جغلا پیغمبر اللہ قلت ہم سے اعلان بس پتہ میں ما حقیقتا یا اعلان پو منصب ولایت اعلان دی اعلان پو یکے بعد دیگر اجازت من ان اوسنا ناتی سلسلو امامت کنی نے اجازت ہو پی سلسلہ چکن بارہ اماموں سے منصوب دنیا میں کوئی سلسلہ طریقت موجود نہیں ہے ذروی سلسلے میں بلکہ حقیقتا تمام سلاسل اولیاء امام باپو علی ابن ابی طالب دی سلسلو امام کنی نے چکن آدھالا اجازت تھوپس بے اجازت تھوپس سلسلو لے دنیا نے اکشلے پن الحمدللہ دفری دی مرکز پو پیغمبر والے پیغمبرین پروردگار عالم اہل نور وشی علیہ السلام حقیقتا یا تقاضو بے کہ قرآن حدیث احکام انہ مطابق عمل وائد پی توفیق من اقول قولی حضا واسطر اللہ جان غریم ملک مرن رفو من احمد اللہ آرہ صوفیہ میں حمد خدا نعت نبی مدح علی ہیں صوفیہ میں حمد خدا نعت نبی مدح علی ہیں